अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब वबासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। आइनी तरमीम के हवाले से एक मरतबा फिर सियासतदानों के माबैन डिस्कशन शुरू हो चुकी है, और वो सियासतदान जो इससे पहले हमने देखा कि वो आइनी तरमीम के मामले के ऊपर मुत्तफ़िक नहीं थे या उनके कोई ना कोई तहफ़्फ़ुज़ात थे, अचानक से वो दोबारा ये बयानात देना शुरू हो गए हैं कि हम आइनी तरमीम लाएंगे। ये मामला है क्या, और जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के ऊपर बात हो रही है, इस पे बुनियादी वजह क्या बताई जा रही है या बुनियादी एतराज़ क्या किया जा रहा है, इस वीडियो में इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। इससे पहले जो 26वीं मुजवज़ा आइनी तरमीम के ऊपर एक डिस्कशन जब हो रही थी, काफ़ी हाइप क्रिएट की गई इस मामले के ऊपर। फिर उसके बाद अचानक से ये ख़बर आई कि JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो एग्री नहीं हुए, और उन्होंने ये कहा है कि मैं जो है वो इस मामले के ऊपर वोट नहीं दूंगा। इख्तलाफात की ख़बरें, बहुत सारी चीज़ें सामने आईं और अचानक से ये मामला दब गया। ये वो वक्त था जब मखसूस नशिस्तों के हवाले से इलेक्शन कमीशन को वजाहत दरकार थी। 25 जुलाई को वजाहत दी गई और 14 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट ने 4 सफ़ात पर मुश्तमिल एक वजाहत जारी की, और उस वजाहत को फिर अपने तफसीली फ़ैसले का सुप्रीम कोर्ट ने हिस्सा भी बनाया है। और तफसीली फ़ैसले का हिस्सा क्यों बनाया गया, क्योंकि जब ये वजाहत 4 सफ़ात पर आई तो फिर उसके बाद विद इन दी इंस्टीट्यूशन इंतज़ामी तौर के ऊपर ख़त व किताबत शुरू हो गई थी। डिप्टी रजिस्ट्रार ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को लिखा कि बताएं कि किस तरह से ये कागज़ जारी किए बगैर वजाहत जारी हुई, ये मामला है क्या। और फिर उसके बाद चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा, 9 सवालात पूछे गए, और फिर जो तफसीली फ़ैसला आया उसमें उन्होंने जुडिशल जजमेंट के ज़रिए उस पूरे मामले को डिस्कस किया। हालांकि होता तो ये है कि जो मुख्तसर ऑर्डर होता है, सुप्रीम कोर्ट डिटेल जजमेंट में उसकी रीज़निंग बयान करती है, लेकिन यहाँ पे उसके बहुत बाद पेश आने वाले एक वाक़े को भी सुप्रीम कोर्ट ने अपने अदालती फ़ैसले का हिस्सा बना दिया। अच्छा, जब ये तरमीम का मामला जब पहले दफ़ा अचानक से मौखर हुआ तो उसके ऊपर डिस्कशन शुरू हो गई। किसी ने ये कहा कि अभी आइनी तरमीम नहीं आ सकती, किसी ने कहा कि कुछ डिले आया है और कुछ महीनों बाद दोबारा से ये कोशिश की जाएगी। तो अब अचानक से इसके ऊपर सियासी रहनुमाओं की जानिब से दोबारा बयानबाजी शुरू हो चुकी है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने स्टेटमेंट दी। उन्होंने ये कहा कि मुजवज़ा आइनी अदालत का क़याम या मुजवज़ा तरमीम जो है ये न सिर्फ ज़रूरत है बल्कि उसके साथ साथ ये मजबूरी भी है। और फिर जुडिशरी का जो माजी का किरदार रहा है उसको क्रिटिसाइज़ भी किया। उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि हम आइनी अदालत के हक़ में इसलिए हैं ताकि कल कोई और वज़ीर आज़म तख्ता-ए-दार के ऊपर ना लटकाया जा सके। फिर उसके बाद अचानक से मौलाना फजलुर रहमान भी इस तरमीम के दोबारा हक़ में बयानात देना शुरू हो गए हैं। मौलाना फजलुर रहमान की बहरहाल कुछ कंडीशंस हैं जो समझ भी आती हैं। एक तो मौलाना फजलुर रहमान ये कह रहे हैं कि जो मुजवज़ा आइनी तरमीम है ये इससे ये तासुर नहीं मिलना चाहिए कि ये पर्सन स्पेसिफ़िक है, यानी किसी मखसूस फ़र्द के लिए है, और इसके लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड होने की ज़रूरत है। आइनी अदालत के क़याम के मामले के ऊपर जो इस वक्त फोकस है पीपल्स पार्टी का, नून लीग का या JUI का, उसको बताया यही जा रहा है। और इस हवाले से जो मैसाके जमहूरियत हुआ था 2006 में, उसमें भी ये शामिल थी कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का क़याम अमल में लाया जाए। अब ये वाज़ेह नहीं हो रहा कि ये आइनी अदालत का क़याम या आइनी तरमीम का जो मामला है, क्या ये दोबारा से जो मूव हो रही है, क्या
اکتوبر میں فائنلائز ہو جائے گی، نومبر میں ہوگی، دسمبر میں ہوگی، یہ اب آگے دیکھنے والی بات ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ اس معاملے پہ لے کر چلیں گے۔ تو تمام سٹیک ہولڈرز سے مراد ان کا جو تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف بھی ہے، دیگر پولیٹیکل پارٹیز بھی ہیں۔ ایم ایل ولی خان نے بھی آئینی عدالت کے قیام کے اوپر اس کے حق میں بات کی ہی ہے۔ لیکن ایک معاملہ بہت اہم ہے، اور ہر پولیٹیکل پارٹی یا ہر پولیٹیکل پارٹی کے سیاستدان اس معاملے کے اوپر بات ضرور کر رہے ہیں کہ جو 19ویں آئینی ترمیم تھی، جس کے ذریعے جوڈیشل کمیشن کی تشکیل اور وہ سب کچھ ہوا، اور پارلیمنٹ کی ججز تقرری کمیٹی جو ہے اس کو جس طرح سے غیر مؤثر کر دیا گیا یا بے اثر کر دیا گیا، اس کے اوپر تمام سیاستدانوں کے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو اس وقت حکومت میں ہیں، ان کے تحفظات اور اعتراضات ہیں، اور مسلسل یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ گن پوائنٹ کے اوپر وہ آئینی ترمیم کی گئی تھی۔ یعنی اس حد تک تو کافی پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان یہ کنسنسس ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کا جو پروسیس ہے اس میں پارلیمنٹ کا کردار ہونا چاہیے۔ اب یہ پورا جو نئی ڈسکشن چل رہی ہے آئینی عدالت کے قیام کی یا آئینی ترمیم کے حوالے سے، کیا یہ اکتوبر میں کنکلوڈ ہو جائے گا؟ کیونکہ اکتوبر اس لیے بھی اہم ہے کہ 25 اکتوبر جو آئین نے کلیئر لکھا ہوا ہے کہ ایک جج جب 65 سال کا ہو جائے گا سپریم کورٹ کا تو وہ ریٹائر ہو جائیں گے، اور 25 اکتوبر 2024 کو چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ 65 سال کے ہوں گے، ان کی ڈیٹ آف ریٹائرمنٹ ہے۔ اب لاء منسٹری کی طرف سے نئے نامزد چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن نہیں آیا۔ گزشتہ روز کی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایک نوٹیفیکیشن سرکولیٹ ہو رہا تھا سوشل میڈیا کے اوپر، تو لاء منسٹری نے باقاعدہ کلیریفائی کیا کہ یہ سوشل میڈیا کے اوپر جو سرکولیٹ ہو رہا ہے نوٹیفیکیشن، یہ فیک ہے، جھوٹا ہے، اور اس کی انہوں نے تردید کی اور یہ کہا جی کہ یہ اصل نہیں ہے۔ اب جہاں پہ یہ سارا معاملہ ہے وہیں پہ پولیٹیکل پارٹیز جو حکومت میں اس وقت پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان کے اپنے آئینی ترمیم کے معاملے کے اوپر کچھ تحفظات تھے، اور اس کا اظہار وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے آل پاکستان وکلاء نمائندہ اجلاس میں کیا تھا۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ سویلین کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے معاملے کے اوپر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اختلافات یا اعتراضات تھے یا تحفظات تھے، جس کی وجہ سے اس معاملے کو ڈراپ کر دیا گیا ہے۔ اب سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل، اس وقت جو پہلے جو باتیں ہو رہی تھیں اس میں کون تھا جس کا سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہونے والا تھا؟ اور ایک مفروضاتی درخواست بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئی، تو وہ تو عمران خان تھے جس کے اوپر باتیں ہو رہی تھیں، اور ایون وفاقی وزراء پریس کانفرنسز میں کہہ رہے تھے کہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو سکتا ہے، خدشے کا اظہار یا امکان کا اظہار کر رہے تھے، عمران خان خود کہہ چکے ہیں۔ تو لیکن اس کے اوپر سیاسی جماعتیں جو اس وقت حکومت میں ہیں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی بالخصوص JUI کے حوالے سے کنفرم نہیں ہو سکتا ہے، وہ بھی ان کا بھی یہی پوائنٹ آف ویو ہو کہ سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل کرنے کے حوالے سے، تحفظات کے حوالے سے بات جو لاء منسٹر نے خود کہی، تو اس سے ایک چیز تو بہرحال ایک یہ میسیج ضرور گیا ہے کہ سیاسی اختلافات یا سیاسی اختلافی رائے کے باوجود یہ اس وقت جو حکومت میں موجود پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا یہ ویو ہے کہ سیاستدانوں کا یا عام سویلین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہونا چاہیے، اور یہ ایک اچھا سائن ہے۔ تو دیکھیں اب یہ جو آئینی ترمیم کا جو معاملہ ہے یہ کب اس کے اوپر چیزیں چلتی ہیں، لیکن کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا ایک کنسپٹ بڑا اچھا ہے، اور اگر آئینی عدالت بن جاتی ہے تو پھر وہ آئینی سوالات سے متعلق کیسز سنے گی، اور سپریم کورٹ آف پاکستان ضمانت کے کیسز، اپیلیں، ٹیکس ایشوز، اس کے علاوہ پراپرٹی ڈسپیوٹس، یہ سارے کیسز جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس آئیں گے۔ تو یہ جو JUI فے کا یہ موقف ہے کہ پرسن اسپیسیفک یعنی
کسی مخصوص فرد کے لیے نہیں ہونی چاہیے. یہ بھی ایک بڑی لاجیکل اور ایک بڑی سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ پرسن اسپیسیفک ایک محض کسی ایک شخص کے لیے آئینی ترمیم یا آئینی عدالت کا قیام نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ ایک پورے سسٹم کو سامنے رکھتے ہوئے ایک اصلاحات کے طور کے اوپر اس کو دیکھا جانا چاہیے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.